دیکھیے جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں یہ سب اپنا کام کرنے آئے ہیں, کام کر کے چلے جائیں گے. افسوس اس بات کا ہے کہ آپ کی نیکی میں اضافہ نہیں ہو پائے گا. نبی کی محفل میں آئے ہیں, آپ کی نیکی میں اضافہ کیجیے. ٹرک کر بول گیا رسول اللہ. Ah!
वो खबर बढ़ते रहते हैं उस गए आपके सामने से उत्तर दे रहा हूँ। मतलब कोई दीदी आ रहा है पूरा हमारा उत्तर बोला।